السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں آپ کو ڈپریشن اور ذہنی دباؤ کا توڑ بتاؤں گی. میری ویڈیو کو مکمل سنیں تاکہ نسخے کی صحیح طریقے سے سمجھ آ جائے اور آپ لوگوں کو فائدہ حاصل ہو. جو لوگ ڈپریشن اور ذہنی دباؤ کا شکار ہیں وہ دہی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں. دہی کھانے سے ذہنی دباؤ اور ڈپریشن سے چھٹکارا ملتا ہے. دہی میں موجود اجزاء دماغ کے ان حصوں کو اثر انداز کرتے ہیں جو تکلیف اور پریشانی محسوس کرتے ہیں. دہی کھانے سے قوت فیصلہ مضبوط ہوتی ہے. دہی کی بدولت ان اجزاء کو تکلیف اور پریشانی والے اجزاء کو بہتر صلاحیت حاصل ہوتی ہے.